السلام علیکم ناظرین میابانی نیوز چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے ڈالتے ہیں نظر ایک اہم خبر کی جانب دعوت افطار کا اہتمام حبیب ملت جناب اکبر الدین اویسی صاحب کے لیے یاخوتپورہ ظفر روڈ بڑا بازار پر منعقد ہوا افطار پارٹی میں اے آئی ایم آئی ایم کے دیگر اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے جناب حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کے ساتھ احمد پاشا قادری اور دیگر ایریا لیڈرز بھی اس دعوت افطار میں شرکت کیا ہے دیکھتے ہیں تفصیل سے سید اسماعیل کی بیانی نیوز سے ٹوڈے اے آئی ایم آئی ایم لیڈر جناب اکبر الدین اویسی صاحب الانگ وتھ اے آئی ایم آئی ایم پارٹی ایکٹیو ممبرس اٹینڈیڈ دا افطار پارٹی ایٹ ظفر روڈ یاخوتپورہ بڑا بازار آن دا اوکیشن پرائمری ایریا یونٹ پریسیڈنٹ سینئر لیڈرس اینڈ ایکٹیو ورکرس آف اے آئی ایم آئی ایم پارٹی ور پریزنٹ آن دا اوکیشن بیورو رپورٹ فرام سینئر رپورٹر سید اسماعیل بیابانی نیوز اسی طرح کی ہم خبروں کے لیے بیابانی نیوز چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں جزاک اللہ آپ کا آگے